बहुत खूबसूरत, बहुत प्यार करने वाला और बहुत मोहब्बत करने वाले लोग ने। जे प्यार करो तो प्यार दी इंतहा, नफरत करो तो फिर भी प्यार ना। लाहौर लाहौर है, मुल्तान कुछ होर है। अच्छा कहते ने लाहौर पाकिस्तान दा दिल आ, बेशक। मुल्तान की ये ठिपरे है। हिपड़े ने। हाँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं KTV न्यूज़। आज मैं मौजूद हूं मुल्तान, पाकिस्तान का कदीमी शहर, बल्कि मुल्कों का कदीमी शहर मुल्तान। 5000 साल पुराना शहर मुल्तान, और ये जनूबी पंजाब की धरती, बहावुद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह की धरती, हज़रत शाह शम्स रहमतुल्लाह अलैह की नगरी पे। और आपको दिखाते हैं कि मुल्तान औलिया कराम की धरती के रंग कैसे हैं। जी नाज़रीन, आपको दिखाते हैं कि मुल्तान औलिया कराम, पीरों की नगरी, क्या बात है, क्या रंग है, क्या अंदाज है, माशाल्लाह। आप देख सकते हैं ये रौनकें ही रौनकें हैं। और ये अभी हम कासिम, किला कासिम पर मौजूद हैं, और यहाँ किला कासिम पे रौनकें हैं। अस्सलाम वालेकुम, कहाँ से आए हैं बेटा? लाहौर से। जी, लाहौर से। अच्छा, यहाँ पहली मर्तबा आए हैं या पहले भी आए हैं? पहले भी आए हैं। पहले भी आए हैं। ये स्पेशल यहाँ किले पे आए हैं या वैसे को? वैसे रिश्तेदारों के घर। रिश्तेदारों के घर में इंजॉय करने आए। और मुल्तान कैसा लगा है? आप लाहौर में रहते हैं, बड़ी सिटी है, पंजाब का बड़ा सिटी है, और मुल्तान कैसा शहर लगा? हाँ जी, मुल्तान काफी खूबसूरत है। काफी खूबसूरत है। और लाहौर में भी किले हैं। लाहौर में तो फिर अपनी बात है। अपनी बात है, वो तो तारीखी जगह है। से पता कर सबसे मशहूर लाहौर में कौन सी जगह है? और मुल्तान में सबसे अच्छा आपको क्या लगा है? यही दरबार ही लगे हैं इधर जाई वाली साइड, तारीखी चीजें। हाँ, तारीखी चीजें हैं। मुल्तान यानी 500 साल पुराना शहर है और कदीमी शहर है, और इसकी यहाँ तारीखी चीजें हैं। जी नाजरीन, औलिया कराम हजरत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह, क्या बात है जनाब। मुल्तान की हिस्ट्री बहुत पुरानी है। अस्सलाम वालेकुम जनाब, बुजुर्गों क्या हाल है, खैरियत है? आप कहाँ से आए हैं जनाब? मैं बकर से। बखर से आए हैं। यहाँ स्पेशल किला पे ज़ियारत करने के लिए। कहाँ की ज़ियारत की है और अभी कहाँ करने अभी है शाह रुकन मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, शाह बहाउद्दीन बावलक। अच्छा अच्छा, ये ज़ियारत कर लिया या अभी अभी करनी है। अभी करनी है। पहले भी आए या पहली मरतबा? कई बार। हमारी 61 साल गुजर गए, हमारे 61 साल है। और इसे पिछले हफ्ते जो पिछला जुमा में बगदाद शरीफ, शहनशाह बगदाद ते अभी यहाँ हाजिरी है। हजरत सखी सुल्तान मोहम्मद बाबू पाक साहब मुर्शिद ने उत्थे हाजिरी की थी, जुमा पढ़े तो हाजिरी करके वापस। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मुल्तान शहर बहुत कदीमी शहर, बहुत ही कदीमी शहर है। और कुछ लोग बताते हैं इटली का शहर, मुझे नाम नहीं आ रहा, तारीख से मैं इतना वाकिफ नहीं हूँ। इटली का शहर, और ये बहुत कदीमी यानी कि ये शहर है। और आप देख सकते हैं कि लोग ज़ायरीन दूर दराज से, क्या बात है, अकीदतमंद अपने अपने। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। ये है पार्क। नाजरीन, आपको कुआं दिखाते हैं। सरदार बाकिर खान रहमतुल्लाह अलैह ने ये, जहाँ ज़ायरीन आते थे, 800 साल पुराना ये कुआं है, और सरदार बाकिर शाह साहब ने ये बनवाया था ज़ायरीन के लिए। आप इसमें अकीदतमंद पैसे डालते हैं। अभी आपको ये कासिम पार्क
جو قلعے کا جو پارک ہے قاسم پارک بہت مشہور ہے. اور دیکھیں لوگ مختلف، آج 30 مئی کا دن ہے، جمعۃ المبارک ہے، اور لوگ عقیدت مند اس قلعے پہ آ رہے ہیں. السلام علیکم بھائی جان. وعلیکم السلام. کہاں سے آئے ہیں جناب؟ جی بیسیکلی تو ہم پورے والا سے ہیں اور ادھر ہم فیکٹری ایریا میں کام کرتے ہیں. فیکٹری ایریا میں کام. جی اور یہاں قلعے پہ گھومنے کے لیے آئے ہیں؟ جی گھومنے کے لیے آئے ہیں. اچھا اچھا. اور زیارت بھی کی ہے؟ جی زیارت بھی کی ہے. زیارت بھی. اور کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں. آپ سب بھائی یعنی اکٹھے ہیں یہاں دوست؟ جی ہم یہ 2 3 4 جو ہیں بہاڑی اور برے والا سے ہی ہیں. بہاڑی اور یہ چوک منڈے سے. اچھا اچھا چوک منڈے سے ہیں. جی اچھا ویور کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں یہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ ادھر بہاؤدین زکریا جو بہت زبردست ایٹماسفیئر ہے، ادھر آئیں گھومنے کے لیے، اچھی جگہ ہے اور زیارت بھی ہوتی ہے ادھر. بہت شکریہ سر. تھینک جی یو. شکریہ. جی ناظرین کیا بات ہے. السلام علیکم جناب. بڑے سکون سے جناب بیٹھے ہوئے ہیں. الحمدللہ. کہاں سے آئے ہیں جناب؟ سر جی دلی گیٹ ملتان. دلی گیٹ ملتان. جی سر. یار بڑی خوشی سمجھے کہ آپ بیسک ملتان کے ہیں نا. ہاں جی. تو ہمیں ملتان کے بارے میں تھوڑا سا ویور کو بتائیں گے. ملتان بہت خوبصورت، بہت پیار کرنے والا اور بہت محبت کرنے والے لوگ نے. جے پیار کرو تے پیار دی انتہا، نفرت کرو تے پھر بھی پیار. چپیڑ مارو گے تو پیار کرن گے. صحیح ہے. اور اولیاء کرام کی دھرتی ہے یہ تو پھر پیرا پور ملتان ہے گا سرکار. ملتان. اور ملتان ملکوں میں پرانا یعنی قدیمی ہے. قدیمی ہے. ملکوں میں، یہ ہم پاکستان میں نہیں کہہ سکتے، ملکوں میں. ہاں جی. یعنی کہ ایشیا خطے کی نہیں بات کر رہے کہ یعنی کہ دنیا کے خطے میں سے یہ ملتان بھی ایک ایسا قدیمی شہر ہے. بے شک. اچھا ویور کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ویور تو کہ ملتان کے حوالے سے لاہور ہے، ملتان کچھ اور ہے. اچھا کہتے ہیں لاہور پاکستان دا دل ہے. بے شک. ملتان کی ٹھپڑے ہے. ٹھپڑے نے. ہاں اینا تو سان لے جاندا پورا پاکستان. کمال ہے جناب. بہت شکریہ جناب. تھینک یو. تھینک یو جی. تواڈی السلام علیکم جناب. بھائی جان کہاں سے آئے ہیں؟ مظفر گڑھ سے آئے ہیں. کمال ہے جناب. کمال ہے. کیا کہنا چاہیں گے؟ کچھ نہیں کہنا چاہیں گے، بس یہی پارک میں بیٹھنا چاہیں گے ہم. اچھا یہ اسپیشل یعنی قلعے پہ آئے ہیں؟ ہاں قلعے پہ اسپیشل آئے ہیں، بیکری کا کام کرتے ہیں قلعے میں اسپیشل. ہاں جی گھومنے. آپ کہاں سے آئے ہیں؟ بہاڑی سے. بہاڑی سے ہیں جی. آپ بھی اسپیشل یعنی قلعے پہ گھومنے آئے ہیں؟ نہیں ادھر بیکری میں کام کرتے ہیں. صحیح صحیح. جی ناظرین دیکھیں کہ ملتان میں جیسے یہاں ملازم جاب کرتے ہیں اور انہوں نے اپنا دل بہلانے کے لیے قلعہ پہ ہی چلے آئے ہیں اور انجوائے کرنے کے لیے. کیا بات ہے جناب. یار ملتان میں قلعہ، یہ آپ تو لنگر کھا رہے ہیں جناب. کہاں سے آئے ہیں جناب؟ ڈیرا غازی خان. تو ڈیرا غازی خان. یہ لنگر کہاں سے ملا ہے؟ ایتھوں ملا بابے سے دیتا. اچھا اچھا اچھا. کسی کی منوتی تھی یعنی منت تھی؟ ہاں جی منت تھی. اچھا لنگر. آپ یہاں رہتے ہیں یا کیسے؟ نہیں اس میں کام کرنا ہے. کم کر. ہاں جی ڈیرا غازی خان تو ملتان. اچھا اچھا کم سلسلہ ہے. دونوں ایتھے لنگر یعنی کہ ہاں جی. بہاؤالدین زکریا دی نگری دے وچ تانوں لنگر. سبحان اللہ. بہت ملا. اچھا جڑے تانوں دیکھ دے پنے کی پیغام دینا؟ اساں یہ دینا پانا ہر بندہ تھی آوے زیارتاں کرے تھا. لنگر ہی فری ہے ہر شے فری. ہر شے فری. سرکار دا لنگر ہی ماشاءاللہ. بہت شکریہ جناب. تھینک یو.